أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم محمد أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. ارشادات نبوی کا موقف اور اسلام، اس عنوان پر دوسری تقریر آپ کی سماعت اور توجہ کے لیے ہدیہ ہے. کل یہ عرض کیا جا رہا تھا کہ قرآن کے لیے بیان لازم ہے. قرآن وحی ربانی ہے، قرآن وحی ربانی ہے، اور یہ وحی ربانی نازل ہوئی ہے قلب محمد پر. اور اس وحی نے راہ پائی زبان خاتم کا. لقد یسرناہ بلسانہ، اور ہم نے تیری زبان کے ذریعے اس وحی کو، اس وحی کی بلاغ و تبلیغ کو آسان کر دیا. اور اس طرح سے جب وحی سننے والوں نے وحی کو سن کر اس کو سمجھنے کی کوشش کی تو حکم ہوا کہ اب یہ جو نازل ہوا ہے ذکر، اس کے لیے یہ لازم ہے کہ تم بیان کرو، انسانوں کو دکھلاؤ، سمجھاؤ کہ کیا چیز ان کے لیے نازل ہوئی ہے. لِتُبَيَّنَ لِلنَّاس مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، ان تک کس چیز کو ہم نے بھیجا ہے. وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، تاکہ وہ فکر کریں اور تفکر کی منزل پر آئیں. آج اس سلسلے میں ایک اہم امر آپ کے پیش نظر رہے، وہ یہ کہ نزول وحی خالق کی طرف سے ہے. اور ارشاد ہوتا ہے کہ اے حبیب، فَإِذَا قَرَعْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ، جب ہم پڑھیں تو تم اتباع کرو قرآن کی تلاوت میں. قرآن کی تلاوت میں اس وحی کی جو تم تک پہنچ رہی ہے تم پیروی کرو، پڑھنے میں بھی پیروی کرو.
اذا قرأناه فاتبع قرآنه. یہ سورۃ القیامہ ہے. ان علینا جمعہ و قرآنہ, ہم ہی پر یہ ذمہ داری ہے کہ ہم قرآن کو جمع بھی کریں, یہ کسی اور کی ذمہ داری نہیں ہے, یہ ہماری وحی ہے کہ ہم یہ بتلائیں اس آیت کو اس سورے میں رکھو, اس آیت کو اس سورے میں رکھو, یہ ہماری ہی ذمہ داری ہے, کسی اور کی ذمہ داری نہیں ہے. جمع کی نسبت ہم سے ہے, کوئی اور جانے نہیں. ان علینا جمعہ, ہم پر ہے جمع قرآن, ذمہ داری ہماری ہے, وہ قرآن ہے اور اس کا پڑھوانا بھی. فَإِذَا قَرَعْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ, اور جب ہم پڑھیں تو تم بھی پڑھو. ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَهُ, اور پھر اس کے بیان کی ذمہ داری بھی ہم پر. یہ مقام عظیم ختمی مرتبت سے نظر رہے. ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَهُ, ہم ذمہ دار ہیں قرآن کے بھی, جمع کے بھی, اس کے بیان کے بھی ذمہ دار, بیان کے بھی ذمہ دار. اور ادھر ارشاد ہوتا ہے کہ چونکہ ہم ذمہ دار ہیں اس لیے علمہ البیان, اس کو بیان کی تعلیم دی. اور پھر ارشاد ہوا لتبین للناس, اب تم بیان کرو. تو پتا یہ چلا کہ وحی ربانی سے ہٹ کر جو قرآن ہے, اس کے علاوہ قرآن کے جو پیغمبر بیان کر رہے ہیں وہ بھی اپنی طرف سے نہیں ہے, بلکہ وہ بھی بیان الہی ہے جو بذریعہ علم پیغمبر تک پہنچ چکا ہے, اور اس بیان کی نسبت بھی خالق کل کی طرف ہے. اور ارشاد ہوتا ہے کہ ہاں اب بیان, تو اب پتا چلا کہ بیان اور ہے قرآن اور ہے, مگر بیان میں اور قرآن میں فرق یہ ہے کہ قرآن میں تحدید معجزہ ہے, تحدید معجزہ ہے کہ ایک ایک حرف, ایک ایک لفظ, ایک ایک آیت, ایک ایک سورہ معجزہ ہے. لیکن بیان جو تفصیل آپ دے رہے ہیں اگرچہ وہ بھی نطق الہی ہے, مگر تحدید معجزہ نہیں ہے, اس لیے کہ تفصیل دے رہے ہیں, اس لیے کہ آپ تفصیل دے رہے ہیں, آپ سمجھا رہے ہیں. تو بیان میں فقط الفاظ ہی نہیں, کچھ عمل ہے, کچھ خاموشی ہے, کچھ قول ہے. حکم دے رہے ہیں کہ معنی یہ ہے, یہ بھی بیان ہے. عمل کر رہے ہیں کہ معنی یہ ہے, یہ بھی بیان ہے. کوئی عمل کر رہا ہے اس کو دیکھ کے چپ ہو رہے ہیں, یہ بھی بیان ہے. اور یہ سب کا سب نطق پیغمبر ہے جو وحی ربانی ہے, اور اس وحی ربانی ہی کی ایک صورت ہے جس کو بیان کہتے ہیں. تو گفتگو یہ کہ بیان اور ہے قرآن اور ہے, مگر بیان ضد قرآن نہیں ہو سکتا, بیان ضد قرآن نہیں ہو سکتا, بیان نقیض قرآن واقع نہیں ہوتا, بیان مخالف قرآن نہیں ہوتا. بیان تفصیل قرآن ہے, بیان معنائے قرآن ہے, بیان اس اجمال کو واضح کر رہا ہے جو قرآن میں پایا جاتا ہے. اگر یہ بنیاد فکر صحیح ہے تو اس بنیاد پر ارشادات نبوی کا جائزہ لیجئے, اور ارشادات نبوی کے موقف کو سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ کس نے کس بیان کو قلم بند کرنے کی کوشش کی بے صورت نقل حدیث و روایت, اور وہ بیان کہاں تک ممد قرآن رہا اور کہاں تک ضد قرآن بن گیا. دیکھیے میں پھر طالب توجہ ہوں,
اگر اس کو محفوظ کر لیا گیا ہے بیان رسول کو, تو ایسا نہ ہو کہ یہ بیان قرآن کے خلاف واقع ہوا ہو, بلکہ کوشش یہ ہونی چاہیے کہ اساس قرآن پر اسی کی امداد میں اسی کے تعاون میں یہ بیان صادر ہوا ہو. یہیں سے حدیث کی پہچان ہے, یہیں سے حدیث کو ٹٹولا جاتا ہے, یہیں سے حدیث پر تنقید کی جاتی ہے. چنانچہ معصوم نے فرمایا ما وافق القرآن فخذوه وما خالف القرآن فذروه, جو قرآن کے موافق ہو میرا کلام لے لو, جو قرآن کے خلاف جائے اسے چھوڑ دو. تو ایک معیار بھی بتلا دیا کہ قرآن معیار ہے, اور اس معیار پر تم کو جانچنا پڑے گا میرے کلام کو. اب اگر تدوین حدیث کے موقع پر اس معیار کا خیال نہیں رکھا گیا, تو یقیناً اس معیار کا خیال نہ رکھنے والوں نے ادب ختمی مرتبہ کو بھی ملحوظ نہیں رکھا, اس لیے کہ جس نے اس معیار کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی اس نے یقیناً ختمی مرتبہ کو نہیں پہچانا. جس کی مرضی مرضی الہی میں جذب ہو رہی ہو, جس کا ارادہ ارادہ لا محدود الہی میں فنا ہو رہا ہو, جو من حیث الکل مسخر ذات ربوبیت ہو, وہاں بیان کس طرح سے مخالف قرآن بنے. اب اس گفتگو کے بعد میں آج آپ کی خدمت میں ایک اور حدیث کو پیش کرنا چاہتا ہوں, اور یہ بھی صحیح مسلم سے ہے. صحیح مسلم اردو ترجمے کے ساتھ یہ اہم کتاب کراچی میں چھپ چکی ہے, اور غالباً مکتبہ شعیب بنس روڈ سے اس کو شائع کیا جا رہا ہے. اس کی چھٹی جلد باب یہ قائم کیا ہے, اور یہ نہایت اہم باب, یعنی اس کا حوالہ آج دنیا کی ہر اس سیاست کی کتاب میں ہے کہ جس سیاست کو مسلمان اپنانا چاہتا ہے, ہر اس سیاست کی کتاب میں ہے جس سیاست کو مسلمان اپنانا چاہتا ہے. چنانچہ باب یہ ہے کہ قبول, باب وہ کہ جس میں قبول کیا جائے, مانا جائے اور تسلیم کیا جائے اس قول کو, ما قالہ شرعا, جس کو شرعی صورت میں پیغمبر نے کہا, دون ما قالہ بالرائے, اور اس کو قبول نہ کیا جائے جس کو پیغمبر نے اپنی رائے سے کہا ہو. یہ ایک مستقل باب, مستقل باب ہے صحیح مسلم جلد 6. صحیح مسلم وہ اہم کتاب ہے کہ جس کا پڑھنا میں سمجھتا ہوں کہ ہر فرقے کے ذمہ دار انسان پر اور پڑھے لکھے انسان پر لازم. اگر وہ اس جماعت سے متعلق ہے تو اس لیے پڑھنا لازم ہے کہ ہدایت کہاں ہو رہی ہے, اور اگر وہ کسی اور جماعت سے متعلق ہے تو اس لیے پڑھنا لازم ہے کہ اپنے موقف کو پہچانے, کہ اپنے موقف کو پہچانے کہ کیا کہا. ہماری حد تک ایک اور بات یاد رکھیں, معصوم فرماتے اے رفو منازل محبینا اللہ قدر روایتہم عنا, میرے دوستوں کو پہچانو, ان کے مراتب کو پہچانو, ہمارے دوستوں کے منازل کو پہچانو, ان روایتوں کی بنا پر جن روایتوں کو وہ ہم سے منسوب کر کے بیان کر رہے ہیں, یعنی جس طرح کی وہ روایت بیان کر رہے ہیں وہ خود ان کے مرتبے کا ثبوت ہے.
جس طرح کی وہ روایت بیان کرے, اے رفو منازل محبینا اللہ قدر روایت ہی ماننا, جس طرح سے وہ روایت کرتے ہیں اس روایت کے میزان پر ان کے مرتبے کو جانچو, معصوم کے مرتبے کو نہیں بلکہ نقل کرنے والے کو پہچانو کہ نقل کیا کرتا ہے, کس روایت کو سنا رہا ہے. اب اس بنیاد کے بعد صحیح مسلم کی روایت سنیے, ارشاد فرماتے ہیں حضرت مسلم ابن حجاج کے متعلق, اتنا جان لیجئے کہ یہ نیشاپور کے رہنے والے ہیں, عرب نہیں ہیں, عجم ہیں. 204 میں پیدا ہوئے, 261 ہجری میں ان کا انتقال ہوا اور نیشاپور ہی میں دفن ہوئے, اور انہوں نے ملاقات کی اور فیوز حاصل کیے حضرت محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ سے. ان کا سن وفات 256 ہے, ان کا سن وفات 261 ہے. یہ میں چاہتا ہوں کہ آہستہ آہستہ یہ امور بھی ذہن میں رہیں, اور اگر واقعی آپ کا حافظہ اس وقت کام کر رہا ہے تو آپ اپنے دل میں سوچ رہے ہوں گے کہ یہ 256 اور 261 میں کون کون ائمہ تھے, یہ جاننے کی ضرورت ہے. تو حضرت مسلم نے حجاج تحریر فرماتے ہیں اس باب میں کہ قطنی مرتبہ ایک راستے سے جا رہے تھے, دیکھا کہ کسان کھجور کے درختوں کی تلحیق کر رہے ہیں, تلقیح تے لام قاف یہ ہے, تلقیح کر رہے ہیں. آپ نے شاستر میں یہ کیا ہے, یہ اس طرح سے پیوند کیوں دے رہے ہو؟ تو لوگوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ بغیر اس کے پھل نہیں ہوتے, اس شاستر میں بیکار کام ہے, بغیر اس کے بھی ہونا چاہیے. چنانچہ انہوں نے یہ جان کے کہ اللہ کا رسول کہہ رہا ہے, اسی طرح سے تخم بو دیے, پھل نہیں آئے. لوگوں نے شکایت کی, آپ نے کہا تلقیح کی ضرورت نہیں ہے اور نقصان ہو گیا. ارشاد فرمایا نبی بن کر آیا ہوں, کاشتکار بن کے نہیں آیا, میرا کام زراعت نہیں ہے, کاشتکاری نہیں ہے. میں نے ایک اندازہ کیا, میں نے گمان کیا, انی زنن تو زنن فلا تواخذونی بالظن, میں نے گمان کیا, مجھ سے مواخذہ نہ کرو میرے گمان کا, اور اگر میں اللہ کی طرف منسوب کر کے کوئی بات کہوں تو اس کو مانو, اپنی رائے سے کچھ کہوں تو نہ مانو. اب یہ ایک مستقل چیپٹر, اس چیپٹر کو سامنے رکھ کے اسلامی سیاست پر کتابیں لکھنے والوں نے کہا کہ شرع کی حد تک تو ہم دخل نہیں دیں گے, اس لیے کہ رسول قرآن کا بیان سنا رہا ہے, مگر شرع سے ہٹ کے ہم کو اجازت مل گئی. جب وہ کاشتکار نہیں ہے تو سیاست داں بھی نہیں ہے, وہ ایڈمنسٹریٹر بھی نہیں ہے, اور ہم کو اس طرح سے اجازت مل گئی ہے کہ جس طرح سے چاہے ہم اپنے امور کو درست کریں. چنانچہ نیچے اس کے شارح نے بھی یہ نوٹ لکھ دیا کہ مسلمان اپنے امور کا خود خیال رکھیں, پیغمبر نے اجازت دے دی ہے اس عنوان سے. یہاں پر دو باتیں, ابھی بحث یہ تھی کہ بیان مخالف قرآن, اگر قرآن نے مختلف مقامات پر یہ کہہ دیا ہو وہ جعلنا فی کل شیء زوجین, ہم نے ہر شے میں دو کو پیدا کیا ہے, وَأَنبَتْنَا فِيهَا مِن كُلِّ زَوْجٍ كَرِيمٍ, یہ نشو و نما جو ہے, یہ نمو جو ہے, اس میں جوڑ ہے, ازواج ہے. عرب میں پیدا ہوئے, مکے میں زندگی بسر کی, اگر
تجارت کے کاروان سے واقف تھے, اگر تجارت سے واقف تھے تو اتنا نہیں دیکھا کہ یہ تلقیح کا کام ہمیشہ سے ہوتا ہوا آ رہا ہے, اور قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ ہر شے میں ہم نے زوج کو پیدا کیا ہے, جوڑ کو پیدا کیا ہے. آج معمولی سا بوٹنی کا پڑھنے والا ہر بچہ جانتا ہے کہ بغیر کسی تلقیح کے پھل نہیں آتے ہیں, پھل نہیں آتے ہیں, جب تک کہ ہوا ذرے گل کی دھول کو رحم گل میں نہ ڈال دے اس وقت تک پھل نہیں بنتا. اور پیغمبر ان سب چیزوں کو جان کر قرآن کی آیتیں سنا کر کہ ہر چیز میں جو ہے, ہر چیز میں ہم نے ذات کو پیدا کیا, اس کے باوجود آپ یہ فرما دیں کہ یہ بیکار کام ہے, تو پتا چلا کہ قرآن صرف سنانے کے لیے تھا. یعنی پیغمبر نہیں سمجھتے تھے معاذ اللہ کہ قرآن نے خود یہ حکم دیا ہے کہ ہر چیز میں جوڑ ہے, جو چیز نمو پذیر ہے اس میں جوڑ ہے, زوج ہے. اور تلقیح سے پیغمبر واقف نہیں تھے کہ آپ نے کہا یہ کیا کر رہے ہیں. ذرا چھٹی جلد کو دیکھیے اور اس باپ کو دیکھیے, تو پہلی غلطی یہ ہوئی. اچھا حدیث, حدیث انس سے بھی ہے, رافع سے بھی ہے, اور طلحہ سے بھی ہے, تین نام آئے ہیں, تین مختلف حدیثیں ہیں اس ایک باب میں. مطلب وہی ہے, مقصد وہی ہے کہ آپ نے کسانوں کو روک دیا, کسانوں نے شکایت کی کہ ہماری فصل غارت ہو گئی, آپ نے کہا میں کاشتکار نہیں ہوں, میں کاشتکار نہیں ہوں, نبی ہوں, اپنی رائے سے کہوں تو نہ مانو اور اللہ کی طرف منسوب کر کے کہوں تو مان لو. اور آخری جملہ یہ کہ انی ظننت ظنا, میں نے ایسا گمان کیا تھا. تو پیغمبر یہ نہیں جانتے کہ قرآن نے گمان سے منع کیا ہے. یا ایھا الذین آمنوا, اے صاحبان ایمان, اجتناب کرو, کثیرا من الظن, فإن بعض الظن اسم, ظن و تخمین سے اعراض کرو, اجتنبو, اجتناب کرو, اس لیے کہ بعض ظن گناہ ہے. ذوئے نون, تخمینہ, اندازہ, خیال, رائے, بعض ظن گناہ ہے, تو گناہ کی منزل تک رسول کا گمان جائے. یہ کیا ہو رہا ہے؟ ایمان والوں کو ارشاد ہوتا ہے کہ اجتناب کرو, چجائے کہ رسول, اور یہ کہہ دیں یہ میرا گمان تھا, تم نے کیوں پیروی کی؟ اور پھر قرآن مجید نے مختلف مقامات پر اس ظن و تخمین کے متعلق گفتگو کی ہے. اور ایک ہر سمجھدار آدمی یہ کہے گا کہ کوئی عقل مند آدمی اندازے سے کام نہیں کرتا کہ صرف اندازہ ہو. اقبال نے کہا عقل بے مایا امامت کی سزاوار نہیں, عقل بے مایا امامت کی سزاوار نہیں, راہ بر ہو زن و تخمی تو زبو کا رہ حیا. اگر فقط اندازے اور تخمینے کو راہ بر بنا دو تو کار حیات بگڑ جائے. عقل مند آدمی یہ کہتا ہے کہ زن و تقمین پر بھروسہ نہیں کیا جاتا, اور قرآن کہتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں, یظنون باللہ ظن الجاہلیہ, یہ جاہلیت کے گمان اللہ سے رکھتے ہیں. برائی پر گفتگو کرتے ہوئے زن و تقمین کی, خداوند علی اعلی فرماتا ہے کہ اللہ سے بھی ان کو گمان بد ہے. دوسرے مقام پر ارشاد ہوا کہ دیکھو ان کی بے علمی اور کم علمی کا یہ عالم ہے کہ ان الذین لا یؤمنون بالآخرۃ, وہ لوگ جو انجام کار اور آخرت پر ایمان نہیں رکھتے, لیسمون الملائکۃ تسمیۃ الانثیٰ, یہ ملائکہ کو اللہ کی بیٹیاں سمجھتے ہیں. ملائکہ کو پریاں جان کر اللہ کی بیٹیاں سمجھتے ہیں, یہ ان کا علم ہے, ان کا علم ہے. ارشاد ہوا ان یتبعون الا الظن,
یہ فقط ظن کی پیروی کر رہے ہیں, تخمین کی پیروی کر رہے ہیں, اندازے کی پیروی کر رہے ہیں. ان الظن لا یغنی من الحق شیئا, ظن کو اور تخمین کو اور رائے کو حق سے کیا تعلق ہے؟ آپ دیکھ رہے ہیں, ظن و تخمین و رائے و خیال کو حق سے کیا تعلق ہے؟ جو یہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی بیٹیاں ہیں ملک, اور قرآن نے اس پر کچھ اور بھی دلچسپ وضاحت کی ہے. کبھی موقع ملے تو قرآن پڑھنے کی کوشش کیجئے. اس کی تفصیل میں ارشاد ہوا, عجیب لوگ ہیں یہ, عجیب لوگ ہیں. جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم کو بیٹی پیدا ہوئی تو ارشاد ہوتا ہے کہ چہرہ سیاہ ہو جاتا ہے شرم کے مارے, وہ ہوا قدیم, غصے میں بھر جاتا ہے, اور عالم یہ ہوتا ہے کہ وہ سوچنے لگتا ہے کہ میں اس کو برداشت کر لوں اس ندامت کو, یا اس بیٹی کو مٹی میں داب دوں. او یدسہو فی التراب, یعنی اپنے لیے تو بے عزتی سمجھتا ہے بیٹی کا ہونا. اپنے لیے تو یہ سمجھتا ہے کہ بڑی بے عزتی ہے, یہ تاریخ اسلام ہے. تاریخ اسلام بہت سو نے اپنی بیٹیوں کو دفن کیا ہے, بہت سو نے اپنی اولاد کو, زندہ اولاد کو دفن کیا ہے. اَيُمْسِكُهُ عَلَاهُونٍ اَوْ يَدُسُّهُ فِي التُّرَابِ, کیا میں اس کو برداشت کر لے جاؤں اس ندامت و ذلت کو, یا اس کو مٹی میں دفن کر دوں؟ ارشاد ہوتا ہے اب یہ ہے, الکم الذکر و لہ الانثی, اب تمہاری قسمت میں بیٹے اللہ کی قسمت میں بیٹیاں. یہ طنز قرآن دیکھیے, یہ طنز قرآن دیکھیے, الکم الذکر و لہ الانثی, اب تمہارے لیے سب بیٹے, اس کے لیے سب بیٹیاں. تلک اذا قسمت ضیزا, کیا بے انصافی کی تقسیم ہے؟ یہ قرآن ہے, یہ ایک مقام تھا ذہن میں رہے. یہ سب کیا تھا؟ وہی ظن و تخمین, رائے. حق نہیں ہے, حق نہیں ہے, اس لیے کہ علم نہیں ہے. اب سمجھ گیا, جہاں علم ہے وہاں ظن و تخمین نہیں ہے, جہاں ظن و تخمین ہے وہاں علم نہیں ہے. جس کو علوم اولین و آخرین دیے گئے اس کے متعلق یہ کہا جاتا ہے جب اپنی رائے سے گفتگو کروں تو قبول نہ کرو. دیکھیے, یہ مقام رسالت ہے جو دنیا کی نگاہ میں ہے, یہ مقام رسالت ہے جو دنیا کی نگاہ میں ہے. کیوں غلطی ہوئی, یہ غلطی کیوں ہوئی؟ ہم ابھی ظن و تخمین پر بحث کریں گے, درمیان میں اس مسئلے کو حل کریں. یہ تو غلطی کیوں ہوئی؟ اس لیے ہوئی کہ رسول کے تھے دو گواہ, رسول کے تھے دو گواہ, رسول کی رسالت کے تھے دو شہید. قل کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عندہ علم الکتاب, ایک اللہ شہید, ایک وہ کہ جس کے پاس علم کتاب ہے, ایک اللہ شہید, ایک وہ کہ جس کے پاس علم کتاب ہے, یہ قرآن. قل کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عندہ علم الکتاب ویقول الذین کفروا لست مرسلا, کافر کہتے ہیں کہ تو مرسل نہیں ہے, کہہ دو کہ خدا گواہ ہے مجھ پر اور وہ کہ جس کے پاس علم ہے کتاب کا. خدا کی گواہی کیا ہے؟ وہ آ کے کہتا ہے کہ میں گواہی دے رہا ہوں, نہیں, اس کا قرآن گواہ ہے. دیکھیے, شہادت الہی قرآن, قرآن گواہ ہے, اور پھر دوسرا گواہ جس کے نزدیک علم ہو قرآن کا, تو دو چیزیں گواہ بن کر رسالت کے ساتھ جائیں گی. بظاہر رسول دنیا سے ہٹ گئے, مگر کوئی اور نبوت تو نہیں آئی. جب نبوت نہیں آئی تو نبوت خاتم قیامت تک باقی ہے. بظاہر رسول دنیا سے ہٹ گئے, جب کوئی اور رسول نہیں آیا تو رسالت خاتم قیامت تک باقی ہے. جب تک رسالت باقی ہے اس کے دو گواہ باقی ہیں, ایک قرآن باقی ہے, ایک عالم قرآن باقی ہے, اور اس وقت تک رسالت کے ساتھ جائیں گے جب تک کہ حوض کوثر پر نہ پہنچ جائیں. جب تک حوض کوثر پر نہ پہنچ جائیں تو اب غلطی کہاں ہوئی؟ غلطی یہ ہوئی کہ ایک طرف تو اساس قرآن پہ نظر نہیں کی کہ قرآن کا دعویٰ کیا ہے.
ہر شے میں زوج ہے کہ نہیں ہے یہ اب تک قرآن پڑھنے والوں کو سمجھ ہی میں نہیں آیا کہ ہر شے میں زوج کا کیا تصور ہے. تو اسی لیے پیغمبر کی وہ حدیث کے متعلقہ کہ میں تو نہیں جانتا, جہاں صدیاں گزر گئیں عرب میں ان کا عمل جو شعار بن گیا تھا ان کے علم کا, اس کو نظر انداز کر دیا اور کہا ظن و تخمین ہے. تو نہ اس کی گواہی قابل قبول تھی, نہ عالم قرآن کی گواہی کو پسند کیا گیا, نہ اس کو سند جانا گیا. تو لازمی نتیجہ یہ تھا کہ انسان کے لیے حیرانی ہو. ایسے میں مفاد پرستی کا لازمہ یہ تھا کہ کسی مقام پر پیغمبر کی کوتاہی بتلا کر اپنے لیے وہ راہ نکالی جائے کہ جہاں انسان پیغمبر سے لائسنس لے اپنے اختیار پر, کہ ہمارا اختیار کہاں سے شروع ہوتا ہے, ہمارا اختیار کہاں سے شروع ہوتا ہے. تو پیغمبر نے لائسنس دے دیا کہ جہاں تک قرآن کے یہ تصور کہ پیغمبر نے کہا جہاں میری رائے شامل ہو وہ قابل قبول نہ رہے. قرآن نے رائے کی اجازت دی. میں نے پہلی مرتبہ کہا جنگ احد, لوگوں نے کہا اللہ کے رسول اگر ہمارا دخل آپ کے امر میں ہوتا, اگر ہم کو معلوم ہوتا کہ ہمارے ہٹ جانے سے اس وادی کو چھوڑ کر ہمارا کیا نقصان ہوگا, ما قتلنا ہا ہونا, ہم اس طرح نہ قتل کیے جاتے. یظنون باللہ ظن الجاہلیہ, یہ لوگ جاہلیت کا گمان کرتے ہیں اللہ کے متعلق. جنگ احد نہیں, ایک اور منزل ہے جنگ احزاب. یہ 33واں سورہ ہے قرآن کا, احزاب الائز, احزاب یعنی جنگ خندق. اور اس مقام پر قرآن کا یہ کہنا کہ ہر طرف سے دشمن ٹوٹ رہا تھا, داہنے سے بائیں طرف سے. بنی غطفان نے ایک طرف سے حملہ کر دیا, ایک طرف سے قریش نے حملہ کر دیا, یہودیوں نے سازش کی ابو سفیان کے ساتھ اور کہا کہ ہم بھی اس میں ساتھ رہیں گے اور تمہاری مدد کریں گے, سن 5 ہجری. اور ایسے موقع پر اتنا فراواں لشکر تھا دشمن کا کہ جہاں قرآن کہتا ہے ازاغت الابصار و بلغت القلوب الحناجر, آنکھیں پھٹی جا رہی تھی مسلمانوں کی اور کلیجے منہ کو آ رہے تھے. ازاغت الابصار و بلغت القلوب الحناجر, کلیجے منہ کو آ گئے تھے ڈر کے مارے. اور تظنون, اور گمان کر رہے تھے, تظنون باللہ الظنون, عجیب عجیب گمان ہو رہے تھے اللہ کے متعلق. اور وہ گمان کیا تھے؟ اذ یقول المنافقون والذین فی قلوبهم مرض, جبکہ منافق علی الاعلان کھل کے کہہ رہا تھا اور وہ جن کے دلوں میں بیماریاں تھیں وہ کھل کے کہہ رہے تھے کہ ما وعدنا اللہ ورسوله الا غرورا, آج کے دن اللہ نے اور اس کے رسول نے ہم کو دھوکہ دے دیا. ما وعدنا اللہ ورسوله الا غرورا, خندق میں دشمن کو دیکھ کے یہ گمان ہوا کہ کہاں آ کے ہم کو پھنسا دیا گیا, کس مقام پر ہم کو کھینچ لایا گیا, کیا کہہ کے ہم کو گھروں سے نکالا گیا تھا کہ یقیناً فتح و کامرانی تمہاری ہے. اب جو دیکھتے ہیں ہر طرف لشکر ہی لشکر ہے. کیا گمان بد ہوا, کلیجے منہ کو آ گئے, آنکھیں پھٹ گئی تھی, اور ینظرون الیک, اور تیری طرف اس طرح سے دیکھ رہے تھے, تدور اعینہم کالذی یخشا علیہ من الموت, اپنی پتلیوں کو برابر گردش دیے جا رہے تھے جیسے موت کی غشی آ رہی ہو. یہ ڈر کی انتہا تھی جو قرآن نے تصویر کھینچ دی. تدور اعینہم, گردشیں دے رہے تھے پتلیوں کو, ایسا معلوم ہوتا تھا موت کی غشی آ رہی. اور ایسے موقع پر قرآن کہتا ہے لقد کان لکم فی
فی رسول اللہ اسوت حسنہ، اور تمہارے لیے تھا اللہ کے رسول کی ذات میں ایک اسوہ حسنہ، قرآن میں نہیں۔ میں سرکار رسالت سے گفتگو کر رہا ہوں، یہاں تو کم از کم ملت متحد ہو جائے۔ آئیے انہی کو پہچان لیں، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، تمہارے لیے تو اللہ کے رسول میں اسوہ حسنہ ہے۔ تم نے یہ دیکھ لیا کہ کھجور کے درختوں کو پہچان نہ سکے کہ یہ تلقین کیوں ہے، مگر کبھی تم نے یہ سوچا کہ زندگی میں پیغمبر نے کہیں کمانڈ کیا تھا، کہیں لشکروں کو لے کے گئے تھے، کسی قوم کو لڑایا تھا، کسی مقام پہ پہنچ کے آپ نے یہ کہا تھا کہ آؤ اس لشکر کو سامنے لاؤ، یہ میمنہ ہے، یہ میسرہ ہے، یہ قلب ہے، یہ معونہ ہے، کہیں پیغمبر نے کہیں لڑائی کی تھی، مگر جب جنگ کے میدان میں آیا تو اس سے بڑھ کر کوئی کمان کرنے والا نہیں۔ حضور کے درختوں کو دیکھتے دیکھتے تو عمر گزری تھی، کبھی جنگ کا موقع تو نہیں آیا، مگر بدر میں تم نے دیکھا ہمارے نبی کو، احد میں دیکھا تم نے ہمارے نبی کو، اور اب خندق میں دیکھ رہے ہو، ڈر کے یہ عالم ہو رہا ہے، مرے جا رہے ہو، پتلیاں پھرا رہے ہو، گھما رہے ہو، اور پھر بار بار یہ کہتے ہو کہ برے پھنسے، برے پھنسے، اللہ نے اور اس کے رسول نے دھوکہ دے دیا، فقط اتنی سی بات کہ سارا باطل متحد ہو گیا ہے تمہارے خلاف، اتنی سی بات پہ ڈر گئے۔ دیکھیے کہاں گفتگو گئی زن و تخمین کی، کہاں گفتگو گئی، ارے قرآن کو تو کم از کم پڑھ لیا کریں، حدیث کے الفاظ کو دیکھ کر قرآن کو دیکھیں کہ قرآن میں وہ لفظ ممدوح صورت رکھتا ہے یا مضمون صورت رکھتا ہے۔ میں نے گمان کیا معاف کرو، میں نے رائے سے کام لیا معاف کرو، بدر میں یہ شک ہو گیا، یہی گمان کہ قیدی کو بری طرح سے آپ نے آزاد کر دیا، جب تک کہ پوری طرح سے خون بہا نہیں لیا گیا، بہت سے اسرا چھوڑ دیے گئے، بچا لیے گئے۔ احد میں یہ گمان کیا گیا کہ اگر پہلے سے ہم کو بتلا دیتے تو یوں ہم نہ مارے جاتے، اب یہ لڑائی ہے خندق کی، اور ایسے موقع پر ارشاد ہوتا ہے کہ اور وہ لوگ کہ جن کو ہم نے ایمان کی دولت، وہ ایسے موقع پر کہتے ہیں یقولون ھذا ما وعد اللہ ورسولہ، اور صاحبان ایمان کہتے ہیں اللہ نے اسی دن کا ہم سے وعدہ کیا تھا، اللہ کے رسول نے اسی دن کا وعدہ کیا تھا، وہ صدق اللہ ورسولہ، اور اللہ بھی سچا ہے، رسول بھی سچا ہے۔ دیکھیے رسول کے لشکر میں کافر نہیں ہے، کافر نہیں ہے، اور وہ یہ گمان کر رہے ہیں کہ برے پھنسے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہاتھ پھٹ گئے، پتلیاں گردش کر رہی ہیں، موت کی غشی تاری ہے، اور کہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول نے دھوکہ دے دیا، اور وہیں صاحبان ایمان ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ ھذا ما وعدنا اللہ ورسولہ، اسی دن کا تو وعدہ اللہ نے کیا تھا، وہ صدق اللہ ورسولہ، اور اللہ بھی سچا ہے، اس کا رسول بھی سچا۔ تو آپ نے دیکھا اس منزل پر پتا چلا کہ ختمی مرتبہ کس کمال اختیار کے ساتھ جنگ کے میدان میں آئے تھے، صرف گمان ہی نہیں تھا بلکہ کہا بھی گیا کہ اب وہ آ رہا ہے، اب وہ آ رہا ہے جو بچے شتر کو سپر بناتا ہے۔ اور بھی لوگوں پر ہیبت کاری ہو گئی، اور بھی ہیبت کاری ہو گئی کہ کون آیا، اور وہ جو کہہ رہے تھے اسی دن کا تو وعدہ ہے، انہوں نے کہا اللہ کے رسول اب مجھے اجازت دی، وہ پکار رہا، وہ پکار رہا، یہ کون کہہ سکتا ہے مجھے اجازت دیجئے، کہ جس کو رسول کی ذات گرامی میں اتنا یقین ہے کہ گھر سے کہہ کے چلے تھے فتح ہماری ہے۔ Oh, my God.
فتح ہماری، فتح ہماری ہے. دو دو مرتبہ روکا، دو دو مرتبہ روکا آپ نے، دو دو مرتبہ بلند ہو کر اسی منزل پر کہتے ہیں فکم تو بلامر ہی نہ فصلو، میں کھڑا ہو جاتا تھا اس وقت جبکہ دنیا اپنے چہروں کو چھپاتی تھی. فکم تو بلامر ہی نہ فصلو و تتلاتو ہی نہ تقبو، میں اپنے سر کو بلند کرتا جاتا تھا جب سے کہ جبکہ بہت سو کے سر جھکے ہوئے ہوتے تھے. وہ تتلا تو ہی نہ تقبو قوم تو بلام رہی نہ تفشلو، میں کھڑا ہو جاتا تھا جبکہ سب اپنے آپ کو بچانے اور چھپانے کی کوشش کرتے تھے. کہا اچھا جاؤ، اللہ کے رسول نے کہا اچھا جاؤ. اور اس کے بعد آئے عجیب عجیب اسوہ حسنہ ہے، عجیب اسوہ حسنہ ہے، لڑے کوئی غنیمت پائے سب. عجیب اسوہ حسنہ ہے، لڑے کوئی اور مال ملے سب کو. اس لیے کہ یہی سورہ احزاب ہے، میں ذرا پڑھوں گا اس آیت کو. فلما ذهب الخوف، جب جنگ کا وقت ٹل گیا، جب تک جنگ کا وقت تھا تو تدور اعینہم کالذی یخشی علیہ من الموت، پتلیوں کو پھراتے تھے، گردشیں دیتے تھے اور موت کی غشی تارے اتاری ہوتی تھی. فلما ذهب الخوف، اور جب جنگ کی گھڑی ٹل گئی، سلقوکم بألسنت حداد أشحة على الخير، تو اب تم سے مل رہے ہیں زبان بڑی تند و تیز ہے. اللہ کے رسول میں نے تو ایسا کر دیا تھا، اللہ کے رسول میں تو ادھر جا رہا تھا، اللہ کے رسول میں نے تو اس طرح مارا تھا، تو تیز تیز زبان کو چلا رہے ہیں اور تمہارے سامنے آئے ہیں أشحة على الخير، سب کی نگاہ مال غنیمت پر ہے. پورا ترجمہ جا کے سورہ احزاب کی آیت کا دیکھیے، اشحتن علی الخیر، نگاہیں غنیمت پر لگی ہوئی، زبانیں تیز چل رہی ہیں. سلقوکم بألسنت حداد، کیا تیز زبان چل رہی ہے، ہم نے تو ایسا کیا، ہم نے تو ایسا کیا، ہم نے تو ایسا کیا. تو یہ فرمایا کہ ہاں، تو یہ اسوہ حسنہ ہے، لڑے کوئی غنیمت سب تقسیم کر لو. مگر قصہ یہ تھا کہ مقصد حیات فقط غنیمت ہی تو نہیں، مقصد حیات فقط غنیمت ہی تو نہیں، مقصد زندگی عبادت ہے. جب ان کو دے دیا مال غنیمت اور وہ ادھر سے فتح کے عالم میں آیا، تو کہا کہ اچھا ان سب کی عبادت سے قیامت تک تمہاری نظر کرتا ہوں. اگر غنیمت ان کو دی، مال غنیمت ادھر دے دیا، تو کہا کہ اچھا ایک ضربت سقلین کی عبادت سے ہم، یہ کس کے میزان نے تول لیا. کل میں شعر پڑھ رہا تھا حضرت ابو طالب کا، وہ میزان صدق لا یقیس شعیرۃ و وزان عدل وزنہ غیر غائل، وہ عدل و صداقت کا ترازو ہے کہ جہاں ایک تنکے کے لیے، جہاں ایک خس کے لیے بھی اس کا امکان نہیں ہے کہ غلط تل جائے. وہ عدل کا ترازو ہے، وہ عدل کا وزن کرنے والا ہے، کمال عدل پر جس کو جس چیز کی ضرورت ہے وہ دے رہا ہے، جس کو جس چیز کی ضرورت ہے وہ دے رہا ہے. اور پھر عجیب بات، عجیب بات یہ بتلا کر کہ دیکھو یہ ایک ضربت سقلین کی عبادت سے افضل ہے، کسی کو برا نہ معلوم ہو، تل جائیں گی عبادتیں، عبادتیں تل جائیں گی، خبردار کوئی اعتراض نہ کرے، سب چپ، سن کے سب چپ، اس لیے کہ سب جانتے ہیں غنیمت میں عبادت میں جو فرق ہے.
سب جانتے ہیں غنیمت میں اور عبادت میں فرق ہے. اور اگر کسی کے دل میں کچھ خیال تھا تو کہا اچھا اب جمعہ آنے دو. سورہ جمعہ, سورہ جمعہ صفحے مسجد نبوی میں نماز کے لیے آ رہا تھا کہ ایسے میں تجارت کا کاروان آیا, تجارت کا کاروان آیا. اذا راؤ تجارتا او لہوان انفلسو الیہا و ترکو کا قائمہ. ان کا عالم یہ تھا کہ جب تبل بچتے تھے تجارت کا دیکھے اور معلوم ہوتا تھا کہ تجارت کا کاروان آیا, رسول اللہ کے تجھ کو نماز میں چھوڑ کے سب چلے جاتے. ترکو کا چھوڑ دیتے تھے تجھے حالت قیام میں. جابر بن عبداللہ انصاری رانی ہے اور سارے مفسرین نے کہا کہ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ کاروان تجارت آیا, اس کا دہل بجا اور سب بھاگ گئے, فقط ہم 12 رہ گئے. تو فقط یہ جنگ ہی کے میدان سے نسبت نہیں ہے جانے کی. یہ جنگ ہی کا میدان نہیں ہے, یہ بندگی کی منزل ہے. یہ بندگی کی منزل میدان جنگ سے زیادہ کڑی ہے, اس لیے کہ یہاں غنیمت کی حوث نہیں ہے, یہاں مالک کی بارگاہ میں کھڑے ہونا ہے. دہل بج رہے ہیں, تجارت کا شوق ہے, معلوم ہے کہ کاروان آیا ہے, معلوم ہے نئی نئی چیزیں آ رہی ہوں گی, معلوم ہے کہ بہت سے لوگ اچھی اچھی چیزوں کو خرید لیں گے, ہم کو ممکن ہے سامان نہ ملے, مگر سب کو قربان کر دو اللہ کے لیے. اذا رأوا تجارة او لهوا انفضوا الیہا و ترکوک قائما. اب تم اکیلے کھڑے ہیں 12 آدمی کو لیے ہوئے. تو بات کیا تھی؟ بات اتنی ہے کہ نماز سب سے پہلا وہ امر جو واجب ہوا تھا, مگر یہی وہ نماز تھی کہ ارادے نے عمل کی راہ پائی کتنی مشکل سے. ایسے آسانی سے نماز تک نہیں آئے ہیں. ارادے نے عمل کی راہ پائی کتنی مشکل سے. الہی خیر, لوہے لگ گئے پہلی ہی منزل سے. پہلی منزل نماز, اور وہیں کا یہ عالم تھا کہ 12 آدمی. اب جابر بن عبداللہ انصاری سے لوگوں نے کہا ایک مرتبہ, کہا نہیں 3 مرتبہ ہوا. تیسری مرتبہ رسول کو غصہ آیا, کہا کیا کرتے ہو, ایک طرف کاروان کو روکا ایک طرف تنبیہ کی. تو فقط احزاب و خیبر ہی نہیں, یہ بندگی کا بھی عالم ہے, یہ بندگی کا عالم ہے. تو ہر اس منزل پر, بہت غور سے سنیں, ہر اس منزل پر جہاں اختیار سلب ہو رہا ہو امت کا, ہر اس منزل پر جہاں بندشیں نظر آتی ہیں, انسان ایک آزادی چاہتا اور اس آزادی کے لیے رسول کی زندگی میں کہیں کسی مقام پر ایسی کوتاہی اور کمزوری کو ڈھونڈتا ہے حدیث کا نام لے کر کہ ہم کو یہاں سے تو یہ مہلت ملی, ہم اپنی مرضی کے مطابق کام کر سکیں, ہم اس طرح سے گمان کر سکیں, ظن و تخمین کر سکیں. اور پیغمبر نے بھی یہ کہا تھا کہ جب اپنی رائے پر چلوں تو عمل نہ کرو, جب شرع کا حکم دوں تو عمل کرو. پیغمبر کی زندگی کے دو حصے کر دیے, ظن و تخمین, دوسری وحی. اور یہی وہ منزل تھی کہ جہاں ہم نے آج ایک اور حدیث کا مطالعہ کیا ہے. آپ کو تعجب ہوگا کہ اہم ترین تصانیف میں اس حدیث کا حوالہ دیا گیا اور کہا ہم کو یہ اجازت ہے. جہاں شرع چپ ہے وہاں ہم آگے ہیں, جہاں ہم کو اجازت ہے وہاں ہم ظاہر ہے اپنے لیے اپنی فکر کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ایک مرتبہ اس حدیث پر قرآن کی روشنی میں پھر غور کیا جائے کہ کہاں تک رسول کی رائے ہے اور کہاں سے قرآن ہے. گفتگو آج کی حد تک ختم ہوئی. بیان رسول کی زندگی کا کون سا حصہ ہے؟ بڑی اہم گفتگو ہے. رسول کی زندگی کا کون سا حصہ ہے بیان؟ گھر کی زندگی ہے, ازواج کے ساتھ کی زندگی ہے, مسجد کی زندگی ہے, صلح کی زندگی ہے, جنگ کی زندگی ہے, خاموشی کی زندگی ہے, وہ کون سا حصہ ہے بیان کا؟
قرآن کا حصہ تو سب کے سمجھ میں آ گیا, قرآن کے متعلق تو پتا چلا کہ جہاں وحی آئی آپ نے کہا یہ وحی ہے. تو صرف اتنا تو طے کر کے چلے کہ بیان وحی جو قرآن کا پابند ہو, بیان وحی جو قرآن کی ضد پر نہ ہو. ایک حدیث میں دو آیت نکلے, ایک تو یہ کہ زوج و تلقیح کے متعلق قرآن نے خود گفتگو کی تھی, اور دوسرے یہ کہ پیغمبر پہ زن کا, تخمین کا, اندازے کا, خود رائی کا ایک الزام آ گیا. اپنی تھوڑی سی آزادی مل گئی, دامن عصمت پہ داغ آ گیا, دامن عصمت پہ داغ آ گیا. اس اعتبار سے ارشاد نبوی کے اس موقف کو دیکھیے, اس موقف کو دیکھیے, کسی کے متعلق خواہ ہو کسی کے آبا و اجداد ہی سے کیوں نہ ہو, خواہ ہو کسی کے آبا و اجداد ہی سے کیوں نہ ہو, یہ کہہ دینا کہ یہ غلط کہتا ہے آسان ہے, بجائے اس کے کہ نبی پہ کوئی الزام جائے, بجائے اس کے ذات ختم مرتبہ پہ کوئی الزام جائے, کسی کے متعلق یہ کہہ لینا کہ ہم نہیں مانتے, ہم نہیں مانتے. تو اس طرح سے اگر حدیث کا مطالعہ کیا جائے, اس طرح سے اگر حدیث پر غور کیا جائے, تو پتا چلے گا کہ یہ ایک بنیادی غلطی تھی. ہم اپنی تقریروں میں آپ کے سامنے ایسی بہت سی حدیثوں کو پیش کریں گے جہاں ایک مرتبہ اس نظر کی ضرورت ہے, اس تبصرے کی ضرورت ہے کہ کہاں تک قرآن سے مطابق ہے اور کہاں تک قرآن کے خلاف ہے. بہر صورت اب گفتگو جب اس منزل پر آ گئی, تو امت نے اس دور میں اور اس دور کے فوری بعد بھی یہی سمجھا, یہی سمجھا کہ ان کی نبوتی زندگی کچھ اور ہے, ان کی نجی زندگی کچھ اور ہے. اور نجی زندگی پر جب گفتگو آئی تو ظاہر ہے امت کا اختیار سلب ہو جاتا اگر امت تسلیم کر لیتی عالمان کتاب کو. اس لیے کہا کہ اس گھرانے کو تو چھوڑ دو, اس گھرانے کو تو چھوڑ دو. شاہ ولی اللہ جو ہمارے مشہور علماء اسلام سے گزرے ہیں اور ہندوستان کی سرزمین کو یا ہند و پاک کے اس ذیلی بر اعظم کو جن کی ذات گرامی پر ناز ہونا چاہتی, حجت اللہ البالغہ میں ایک عجیب واقعہ لکھا کا مکاشفے کا عالم تھا, میں نے سرکار کو دیکھا, بہت غور سے سنیے, مکاشفے کا عالم تھا, میں نے سرکار قطنی مرتبت کو دیکھا. ایسا مجھے معلوم ہوا کہ جیسے علم کی شعاؤں سے میرا دل پرنور ہوتا جا رہا ہے. گفتگو کچھ نہیں ہوئی مگر ان کی تجلی سے میں یہ سمجھا کہ اب مجھے ہدایت ہند کا کام عطا ہوگا اور اس بر اعظم کی ہدایت اب میرے ذمے ہوگی. کہ اتنے میں دیکھا کہ حسن و حسین آئے, شاہ ولی اللہ حجت اللہ البالغہ پہلی جلد, حسن و حسین آئے. میں نے سلام کیا تو شہزادوں نے ایک قلم مجھے دیا اور کہا لے یہ میرے نانا کا قلم ہے, یہ مکاشفہ ہے شاہ ولی اللہ کا. علم قلم سے چلتا ہے, رسول کا علم قلم کے ساتھ ہے, علمہ بالقلم. شاہ ولی اللہ کی نگاہوں میں کوئی اور اس قلم کا حامل نہیں ہے. شاہ ولی اللہ کی نگاہوں میں کسی اور نے قلم نہیں دیا. یہ آپ کے سامنے کتاب چھپی ہوئی ہے نا, حسن و حسین نے کہا ہمارے نانا کا قلم ہے, ہمارے نانا کا. تو آپ نے دیکھا یہ علم کا راستہ تھا, یہ علم کا ذریعہ تھا, مگر ذرا سے اختیار کو ڈھونڈنے کے لیے کہا اچھا اس خاندان کو اس طرح سے برملا نگاہوں کے سامنے نہ آنے دو. ایک پختہ سازش تھی, ایک پختہ سازش تھی. اگر کوئی یزید کو بچا لے جا رہا ہے تو اس حد تک حق بجانی بھائی. اگر کوئی بچا لے جا رہا ہے یزید کو تو اس حد تک حق بجانی بھائی. کہ پختہ سازش تھی, ایک
دور کا سوچا سمجھا ہوا منصوبہ تھا، ایک مستقل پلاننگ تھی، اور اس طرح سے یہ طے کیا کہ اچھا اب اس خاندان کو ختم کر دوں گا. مگر دنیا نے یہ غور نہیں کیا کہ خاندان کے مٹ جانے سے علم نہیں مٹتا، خاندان کے مٹ جانے سے کرامتیں نہیں مٹتی، اس کی عظمت، اس کی شرافت، اس کی بزرگی پر کوئی داغ نہیں آتا. سر حسین تخت طلا میں آئے، مگر کس عظمت کے ساتھ، کس عظمت کے ساتھ، کس شرافت کے ساتھ، ادب سے. راس الجالوت اپنی کرسی سے اٹھتا ہے، یہودیوں کا عالم کرسی سے اٹھتا ہے اور کہتا ہے یزید میں کچھ پوچھوں. کہا کیا پوچھنا چاہتا؟ کہا یزید یہ محمد کے نواسے کا سر ہے نا؟ کہاں کہاں کامیر مجھ میں اور داؤد میں 70 پشتے ہیں، میں 70ویں نسل سے ہوں، مگر جب راستے سے گزرتا ہوں تو میری قوم کے لوگ میری خاک پا کو سرما بناتے ہیں. یہ فقط بیٹی کا بیٹا ہے، یہ فقط بیٹی کا بیٹا ہے، ایک ہی پشت، اور تم نے یہ قدر کی. سارے دربار راس الجالوت کو قتل کر دیا گیا، سارے دربار راس الجالوت کو اسی دن قتل کیا گیا جس دن سیدانی آئی ہیں. راس الجالوت قتل ہوا، عبد الوہاب سفیر روم کھڑا ہو گیا. کامیر میں کچھ عرض کروں؟ کہا کیا؟ کامیر میرا سن 75 سے کچھ زیادہ ہے، میں نے اس سر کے صاحب کا بچپن دیکھا ہے، میں نے اس سر کے صاحب کا بچپن دیکھا. چھوٹے تھے حسین، میں مسجد نبوی میں تھا، حسین آئے دامن سے الجھ کے خود گر پڑے، پیشانی پر زخم آیا، دوڑ کے رسول گئے، بچے کو اٹھا لیا، بار بار پیشانی کے بوسے لیے اور کہتے پروردگار، پروردگار میرے، تو اس کو دوست رکھ، تو اس کو دوست رکھ، تو اس کو دشمن رکھ، تو اس کو دشمن رکھ. کہ یزید غضب ہو گیا، ستم ہو گیا، میں نے رسول کو دیکھا کہ اس کے لب اقدس کے بوسے لیتے تھے، تو چھڑی رکھتا ہے، تو چھڑی رکھتا ہے. کہا کہ اگر سفارت کا یہ احترام نہ ہوتا اور اگر یہ عادت جاریہ نہ ہوتی کہ سفیر کو قتل نہیں کیا جاتا تو ہم تجھے بھی قتل کر دیتے. وہ یہ کہہ کے دربار سے چلا، جو قوم اپنے نبی کے نواسے کو قتل کر سکتی ہے وہ حقوق سفارت کے رعایت کا کیوں خیال رکھتی ہے؟ صبح سے شام تک، صبح سے شام تک قیدی دربار میں کھڑے رہے. زہیر نے اشارہ کیا اور اپنے ہاتھ کو زہیر نے خود کاٹ دیا، راس الجالوت قتل کر دیا گیا. یزید کی بیوی بے پردہ باہر آئی، عبد الوہاب سفیر روم نے برا بھلا کہا، اہل دربار دن بھر روتے رہے. جب شام کا وقت آیا یزید نے کہا لے جاؤ، لے جاؤ قیدیوں کو دربار سے لے جاؤ. بچے ایک دوسرے سے کہتے چلے دربار کی مصیبت تو ٹلی، اب زندان میں جانا ہے، اب قید خانے میں جانا ہے، اب زندان کا ماتم ہے. اللہ یہ راتیں وہ ہیں کہ جن راتوں میں مجھے ایک عجیب ذکر سے نزدیک ہونا ہے، ایک عجیب مصیبت کو بیان کرنا ہے، مگر اس کے لیے بھی مجھے اپنے سننے والوں کو تیار کرنا ہوگا. بعد کربلا ہم کو رب ہے 3
گرامی مرتبت ہستیوں سے. بعد کربلا ہمارا کام ہے تین مبارک ذوات قدسیہ سے، ایک عابد بیمار، دوسرے زینب، تیسرے سکینہ. ایک عابد بیمار، دوسرے زینب، تیسرے سکینہ زندان آیا اور قید خانے میں اولاد رسول آئی. مورخین، تاریخ کے لکھنے والے کسی مقام پر، کسی اپولوجی کے ساتھ، کسی غلط روایت کی بنا پر اتنا لکھ دیں کہ اہل بیت قید خانے میں نہیں گئے. میری باتوں کو دھیان سے سنیے. مورخین احسان کریں اسلام پر، اس طنز سے ملوکیت کو بچا لیں. اتنا کہہ دیں کہ یہ غلط ہے، یہ غلط ہے، رسول کی اولاد قید خانے میں نہیں گئی. میں یہ دو جملے ہی تو عرض کرنا چاہتا ہوں. بتائیں مورخین، کیا کسی اور نبی کا گھرانہ قید میں گیا؟ کیا کوئی اور رسول زادی کسی قید میں گئی؟ بتلائیں مورخین کہ 1,24,000 انبیاء آئے، کیا کسی کا خاندان اس طرح سے اسیر ہوا؟ قیدی شام کے قید خانے میں آئے، اس قید خانے میں آئے جہاں اندھیرا تھا، اس قید خانے میں آئے جس مکان پر چھت نہ تھی، اس قید خانے میں آئے جس مکان میں ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہ دیتا تھا. ایسے موقع پر بچی نے کہا، اما کیا بابا اب بھی نہیں آئیں گے؟ اسی ولی کو اختیار ہے کہ وہ کیا کرے اور کیا نہ کرے. ہمارا کام تو یہی ہے کہ اسی کاروان کے پیچھے پیچھے، جو کاروان مدینے سے نکل کے کربلا آیا تھا، جو کاروان کربلا سے کوفہ گیا تھا، کوفہ سے شام گیا تھا، اسی کاروان کے پیچھے ہم بھی آگے آگے بڑھ جائیں. اگر کہیں ضرورت ہو، کہیں کسی منزل پر ضرورت ہو تو ہم دریغ نہ کریں. ہم اپنے آپ کو یہ سمجھ کر آگے بڑھا دیں کہ شاید اب بھی حسین کو ضرورت ہے، شاید اب بھی حسین آواز دے رہے ہیں، امام الناصر ینصرنا، کوئی ہے ہماری مدد کرنے والا، امام الناصر ینصرنا، کوئی ہے ہماری مدد کرنے والا. بہر صورت یاد رکھو، نصرت کے لیے اگر کوئی پکارے تو نصرت کرنے والوں پر نصرت لازم ہے، جو صاحبان ایمان ہے. اور جو بھی نصرت کرے گا وہ جان لے کہ نصر من اللہ و فتح قریب، مدد اللہ ہی کی طرف سے آئے گی اور فتح نزدیک ہے، مدد اللہ ہی کی طرف سے آئے گی اور فتح نزدیک ہے. مدد کیسے آئے گی یہ ہم کو نہیں معلوم، کہاں سے آئے گی نہیں معلوم. تاریخ کے دھارے پر ہم نے یہی دیکھا کہ مظلوم ماؤں نے اپنے بچوں کی موت پہ صبر کیا، مگر مدد آئی کہاں سے آئی؟ خود ان کے دلوں کو خبر نہ تھی. اور جب مدد آئی تو دنیا نے وہ انقلابات دیکھے کہ جن انقلابات کی مثال نہیں ملتی. ہائے وہ گھرانہ، ہائے وہ خانوادہ، ہائے وہ خاندان جہاں برسوں چھوٹے بچوں کی مائیں اس انتظار میں زندگی گزارتی ہوں کہ میرا بچہ گھر سے باہر نکلا تھا، معلوم نہیں کیا ہوا، اب تک واپس نہیں آیا، اب تک واپس نہیں آیا. دن رات ماں انتظار میں گزارتے گزارتے زندگی بسر کرتی ہے، اور معلوم ایسا ہوتا ہے کہ دین حق کو ضرورت تھی. بغداد کی دیواریں سادات کے لہو سے رنگی جا رہی ہیں، بغداد کے قید خانوں میں سادات دفن ہو رہے ہیں. حاکم کا حکم یہ ہے کہ کوئی مکان بنے ایسا نہیں،
کوئی مکان ایسا نہ بنے کہ جس کی بنیاد میں کسی سید زادے کا لہو نہ ہو، جس کی بنیاد میں کوئی کمسن بچے کا لہو نہ ہو. اللہ، کیا زمانہ تھا، کیا انقلاب تھا. یہ بھی ایک تاریخ کی بات ہے کہ بننا معمار، گھر کا بنانے والا، اینٹ پر اینٹ رکھ رہا تھا، اور ایک سید حسنی جس کا سن بمشکل تمام 8 برس کا تھا، وہ اس دیوار کے درمیان تھا. حکم یہ تھا کہ آج عید ہے، آج اس کی قربانی ہو. وہ معمار جب اینٹ پر اینٹ رکھتے ہوئے اس کے گلے تک پہنچا تو اس نے بے اختیار اپنی آنکھیں بننا کی آنکھوں میں گاڑ دی اور کہا، کیا تجھ کو اولاد نہیں، کیا تجھ کو کوئی فرزند نہیں. وہ بے اختیار رو پڑا. اس نے کہا، ہاں میرے بھی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. تو کہا، کیا حال ہوتا تیرا اگر اسی طرح سے تیری اولاد کو بھی انہی دیواروں میں رکھ کر دیواروں کو بلند کر دیا جائے. اس نے کہا، گھر کہاں ہے؟ کہاں مدینے میں. کہاں محلہ کون سا ہے؟ کہاں بنی ہاشم کا محلہ. کہا، اچھا دیوار تو بنا دیتا ہوں، ہوا کے لیے یہ سوراخ ہے، رات کو کھول دوں گا، چلے جانا. رات کی تاریکی میں آیا، دیوار کھول دی. جب وہ بچہ جانے لگا تو اتنی خواہش کی، دیکھو مدینے نہ جانا، کہیں اور چلے جانا، کبھی بھی مدینے نہ جانا. اس نے کہا، وعدہ کرتا ہوں کہ زندگی بھر مدینے نہ جاؤں گا، مگر تو بھی اتنا وعدہ کر کہ تو مدینے جا کے اس محلے میں، اس مکان میں کہ جس مکان سے مسلسل رونے کی آواز آتی ہوگی، اس مکان میں جا کے صرف اتنا کہہ دینا، اب نہ رو، تیرا بچہ زندہ ہے، اب نہ رو، تیرا بچہ جی رہا ہے. میں نے آپ کو زحمت دی، میں نے وقت لیا، تکلیف دی، آپ مجھے معاف کریں. یہ سارے ادوار گزر چکے، یہ سارے زمانے گزر چکے. ذری دھونا لیتبعو نور اللہ بی افواہ واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون. یہ نور درجہ اتمام پر پہنچے گا. مرکز ہے سب کے لیے کربلا، اصل ہے سب کے لیے کربلا، مرجع ہے سب کے لیے کربلا، ماوا ہے سب کے لیے کربلا. سب قربانیوں کے لیے مرکز بن جاتا ہے کربلا. اس لیے کہیں کسی مقام پر کوئی بات ہو تو پھر کربلا، کہیں کسی مقام پر کوئی حادثہ ہو تو پھر کربلا، کہیں کسی کا نقصان ہو تو کربلا، کسی کا کوئی عزیز مر جائے تو کربلا. کربلا مرجع ہے فقط آپ کے لیے نہیں، آل محمد کے لیے، آل محمد کے لیے. امام محمد باقر کی وصیت ہے کہ کربلا کو نہ بھولو، امام جعفر صادق کی وصیت ہے کہ کربلا کو نہ بھولو، موسیٰ بن جعفر کی وصیت ہے کہ کربلا کو نہ بھولو، علی بن موسیٰ رضا کی وصیت ہے کہ کربلا کو نہ بھولو. بہر صورت میں نے تقریر ختم کی. اللہ، کربلا، کربلا شہیدوں کا چہلم قریب ہے، شہیدوں کا چہلم قریب ہے. وقت کم رہ گیا ہے، 72 کا چہلم ہے، 1-2 کا نہیں. اس لیے مائیں حیران نہ ہو، اس لیے بہنیں حیران نہ ہو، اس لیے عزیز پریشان نہ ہو. ارے شہزادیوں نے وہ صبر کیا ہے کہ تاریخ عالم میں یادگار رہے گا. اب قید سے چھوٹ کے جا کے تہلوم کریں گی.
اب زندان سے چھوٹ کے جا کے چہلوں کریں گے. الہی سیدی مولانا محمد.